हुजूर अलैहिस्सलाम रमजानुल मुबारक में 20 रकात तरावी पढ़ा करते थे। मज़ीद वीडियोस के लिए इस्लामिक RCH यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तहज्जुद की नमाज 4 रकात भी है, 8 रकात भी है, 2 रकात भी है, कम से कम ज्यादा से ज्यादा 8 रकात है। एक रिवायत यहाँ सुना देता हूँ जो गैरों को जो मुशाबे हुआ और वो बाज़ लोगों ने ये समझा भी बुखारी की एक हदीस लेते हैं और वो हदीस क्या लेते हैं, हुजूर के क़याम के बारे में एक सहाबी ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा कि आप हमें ये बताएं कि रमज़ान में और गैर रमज़ान में हुजूर का क़याम, रात का क़याम कैसा था, क्या था। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि 11 रकात 11 रकातन, क्या फरमाया 11 रकात हुजूर पढ़ा करते थे। न साइल ने तरावी के मुतालिक सवाल किया, न हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने तरावी के मुतालिक जवाब दिया। आपने फरमाया रमजान में और गैर रमजान में, तो इन्होंने रमजान में 11 रकात तरावी को पकड़ ली। भाई चलो रमजान में 11 रकात तरावी है, रमजान के अलावा कोई तरावी है नहीं है। रमजान के बाद गैर रमजान में जो अमल हुजूर का बताया जा रहा है रात में क़याम के बारे में, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जो फरमाया वो तहज्जुद है। असल में 8 रकात और 3 रकात जाकर जो 11 रकात बनती है वो असल में वितर की नमाज है। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि हुजूर का अमल रमजान में और गैर रमजान में 11 रकात था, तो मतलब 11 रकात के 8 रकात जो है नमाज तहज्जुद है और 3 रकात नमाज वितर है, जो रमजान में भी अदा करते थे, गैर रमजान में भी हुजूर अदा फरमाया करते थे। अब तरावी के बारे में क्या रिकायत है, क्या रिवायतें मौजूद है, तो तरावी के सिलसिले में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मोजम अल कबीर में, बहक़ी में और सुनन में, सुनन निसाई में, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में, मोजम कबीर में इमाम जलालुद्दीन सूती इब्न हजर अस्क़लानी ने अपनी रिवायतों में नक़ल किया। इमाम हैसमी ने जो रिवायत नक़ल फरमाई है, अइम्मा मुज्तहिदीन और जो है सहाबा व ताबईन का जो अमल जिक्र फरमाया है वो याद रख लें आप, 20 रकात नमाज़े तरावी है। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत, पहली रिवायत आपको सुना रहा हूँ। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, इब्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली फी रमज़ाना 20 रकातन वल वित्र या लिल वित्र। ये रिवायत आई कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इब्न उमर फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमजानुल मुबारक में 20 रकात तरावी पढ़ा करते थे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल बताता हूँ। 3 रातें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तरावी की नमाज, 2 रातें आपने जमात के साथ पढ़ाई। इसे जमात का एहतमाम जब किया तो सहाबा जमा हो गए और नमाज पढ़ना आपके साथ शुरू कर दिया। तो हुजूर ने 20 रकात पढ़ाई। दूसरा दिन आया, रात में हुजूर मुसल्ले पर आए, फिर सहाबा जमा हो गए, फिर कसीर देखा सहाबा का इज्तिमा, आपने जमात के साथ फिर 20 रकात पढ़ाई। तीसरे रमजान में आप तशरीफ लाए, तीसरे रमजान में रात में सहाबा आए इशा के बाद, और आप जमात से तीसरे रमजान में आपने अपने हुजरे से आप बाहर नहीं निकले, आप अपने हुजरे से बाहर नहीं निकले। तो सहाबा इनफिरादी तौर पर नमाजें अदा फरमा ली। फिर जब सुबह हुआ
تو صحابہ نے حضور سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں آپ تشریف نہیں لائے، کیا وجہ ہے، سبب کیا ہے؟ تو میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میں نے یہ گمان کیا، میں نے یہ خیال کیا کہ اگر میں مسلسل تمہیں اسی طرح جماعت تراویح کی کراتا رہا تو کہیں تم پر یہ نماز تراویح فرض نہ ہو جائے۔ تو حضور علیہ السلام نے کہیں امت پر نماز فرض ہو گئی تو میری امت گرانی اور مشقت میں پڑ جائے گی، اس لیے اس خوف سے، اس وجہ سے میں نماز کے لیے، جماعت کے لیے حاضر نہ ہوا۔ سمجھ رہے آپ؟ سبب بتائی کہ کہیں یہ تم پر یہ فرض نہ ہو جائے۔ لیکن اس کے بعد لوگ 20 رکعت تراویح چیدہ چیدہ تنہا تنہا پڑھتے رہے۔ صدیق اکبر کا زمانہ آ گیا، 20 رکعت تراویح اسی طرح پڑھتے رہے، جماعت کا اہتمام نہیں، جو چاہتا جیسا تنہا تنہا نماز پڑھ لیتا۔ جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت آیا تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ لوگ تراویح کی نماز کا باضابطہ اہتمام کر رہے ہیں اور انتشار کی کیفیت ہے، الگ الگ جگہ لوگ ٹھہر کر 20 رکعت تراویح پڑھ رہے ہیں۔ تو حضور علیہ السلام کے اس خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 20 رکعت تراویح کی جماعت قائم فرما دی۔ تو حضور نے بھی نماز جماعت کے ساتھ پڑھائی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باضابطہ طور پر 20 رکعت تراویح کا اہتمام جماعت کے ساتھ فرمایا، اور حضور نے فرمایا ہے جو میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی سنت پر عمل کرے گا وہ عمل کامیاب ہے، فلاح پہ ہے، نجات پہ ہے، اللہ سے قبول فرمانے والا۔ تو ہم فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابی بن کعب بڑے اچھے انداز میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے، تو حضرت ابی بن کعب کو مصلی دیا اور ابی بن کعب کے اقتداء میں تمام صحابہ کو جمع فرما دیا، اور حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جمیع صحابہ نے مسجد حرام مسجد نبوی میں 20 رکعت مسجد نبوی میں آپ نے کیا فرمایا؟ 20 رکعت تراویح کا اہتمام فرمایا، جو مشرق سے لے کر مغرب تک، شرق سے لے کر غرب تک آج پوری دنیا 20 رکعت تراویح پڑھتی ہوئی آ رہی ہے۔ یہ حدیث سے بھی ثابت ہے، جمہور علماء و محدثین سے بھی ثابت ہے، خلفائے راشدین ائمہ اربعہ، امام اعظم ابو حنیفہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، اور ایک قول کے مطابق امام مالک رضی اللہ تعالی عنہ 36 رکعت کے قائل تھے، اور ایک قول انہوں نے 20 رکعت کی بھی فرمائی ہے۔ تو جملہ ائمہ حضرات، مجتہدین، علماء، تابعین، تبع تابعین، یہ سارے خلفائے راشدین 20 رکعت تراویح کا اہتمام کرتے چلے آ رہے ہیں، اور الحمدللہ آج ہم اپنی مساجد میں 20 رکعت تراویح با جماعت نماز ادا فرما رہے ہیں۔ ایک احتیاط میں ائمہ حضرات سے، حفاظ سے ضرور کروں گا کہ 20 رکعت تراویح پڑھاتے ہوئے آپ یعلمون تعلمون صرف نہ پڑھیں۔ اس انداز میں قرآن سماعت قرآن ہے تو سماعت قرآن ٹھہر کر ترتیب کے ساتھ، تجوید کے ساتھ، آدھی بات منہ میں آدھی بات باہر رہ کر آپ قرآن کی تلاوت نہ کریں۔ اگر کسی پروفیسر، کسی جج کے پاس آپ جائیں گے اور کوئی مقصد آپ کو پیش کرنا ہوگا تو کیا اس طرح کریں گے؟ آپ نہیں کریں گے نا، یہ آوازیں نہیں نکالیں گے نا، تو وہ کیا کریں گے؟ اپنی عدالت سے آپ کو باہر کر دے گا۔ ہم رب کی عدالت میں، ہم رب کی بارگاہ میں، ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، ہم قرآن سن رہے ہیں، آپ اس طرح آوازیں نکالیں گے تو نہیں۔ آواز قرآن کو ترتیل کے ساتھ تجوید کا خیال رکھتے ہوئے، آدھی بات منہ میں، آدھی بات دل میں، آدھی بات زبان پہ نہیں، پورا احتیاط سے 10 منٹ زیادہ ہی دیر لگ جائے، 15 منٹ لگ جائے وہ صحیح، مگر اس انداز میں جب آپ قرآن پڑھیں گے آپ تو اللہ بھی قبول فرمائے گا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بھی آپ محبوب و مقبول ہو جائیں گے۔